अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आपकी आले पाक पर। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं अल्लाह के वली और एक हिंदू जोगी का वाक़या। एक हिंदू जोगी जिसने अल्लाह के वली को चैलेंज किया। जी हाँ नाजरीन, यह है वाक़या हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह और एक हिंदू जोगी का। चैलेंज के बाद क्या हुआ ये जानकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मातबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, हज़रत काजी खुर्शी मोहम्मद कुंजाई बयान फरमाते हैं कि एक रोज़ गर्मियों के मौसम में हज़रत नौशे पाक रहमतुल्लाह अलैह सफ़र गुज़ीर थे और वो सफ़र में चले तो आप रहमतुल्लाह के हमराह मैं भी था और आप रहमतुल्लाह अलैह मेरे साथ ही थे। और मैं आप रहमतुल्लाह अलैह के हमराह सर और पाँव से बरहना जा रहा था, यानी कि मेरे सर पर भी कुछ नहीं था और पैर में चप्पल या जूती वगैरह कुछ भी नहीं थी। ये गर्मी का मौसम था। तो रास्ते में हज़रत नौशे पाक रहमतुल्लाह अलैह और मेरा एक रेगिस्तान से गुजर हुआ। ये गर्मी का मौसम था, सूरज अपने उरूज पर था। जब हम उस रेगिस्तान से गुजर रहे थे तो उस वक्त दोपहर का भी वक्त था और उस रेगिस्तान की रेत उस वक्त इस कदर गर्म थी कि अगर उसमें दाना डाला जाए तो शायद वो भी भुनकर ही बाहर आए। और जब हम उस रेगिस्तान में चलने लगे तो उस रेगिस्तान में जैसे ही मैं नंगे पाँव गया तो मेरे पाँव इस कदर जले कि आंखों में भी उसकी हरारत महसूस होने लगी। तो आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह ने मेरी तरफ मुतवज्जा होकर देखकर फरमाया, मियाँ खुशी मोहम्मद, तुम्हारे पाँव तो जलते होंगे। तो मैंने भी उनसे दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज कर दिया, हुजूर आप खुद जानते हैं और आप खूब भी जानते हैं। तभी हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह ने मुझसे फरमाया, भाई हम तो सवार हैं, हमारी जूती तुम पहन लो। तो मैंने हज़रत नौशे पाक रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज किया, हुजूर मेरी क्या मजाल कि मैं आपकी जूती का जोड़ा अपने पाँव में ज़ेब तन करूं। तो फिर आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, तो ऐसा करो हमारे साथ तुम भी पीछे सवार हो जाओ। तो मैंने उनसे अर्ज़ किया, या किबला, अगर मैंने आपकी हम रकाबी में बैठना तो इससे अच्छा तो मेरा तमाम जिस्म भी जल जाए, तो ये मेरे लिए सादत दारैन है। लेकिन मैं आपके साथ बैठने की बेद भी भला कैसे कर सकता हूँ हज़रत, कि मैं आपके बराबर सवार हो जाऊँ, आपकी बराबरी में बैठ जाऊँ, वो भी आपकी सवारी पर। ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता हज़रत। उसके बाद आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह ने मेरी तरफ तवज्जह की और उसके बाद फरमाया, अच्छा एक काम करो, हमारी जीन का फिरा यानी कुंजा पकड़ लो। चुनांचे मैंने जीन का फिराक हाथ में ले लिया और जैसे ही मैंने जीन पर जो हज़रत ने मुझे बताई थी उस पर हाथ रखा तो बिला वक्त उसी वक्त मुझे वो रेगिस्तान की तपती हुई रेत जो आग की मानिंद थी वो इस कदर सर्द मालूम होने लगी कि जैसे मैं पानी में चल रहा हूँ और वो रेत पानी में तर की हुई हो। सुभान अल्लाह। और अब उसकी सर्दी मेरी आंखों में भी चुभने लगी और उसके बाद मेरा पूरा जिस्म सर्द हो गया और मेरे बदन के रोंगटे खड़े भी हो गए और आप यकीन नहीं करेंगे, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं बर्फ के ऊपर चला जा रहा हूँ। सुभान अल्लाह। इसी तरह बयान किया जाता है कि मनकूल है कि आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा लाहौर तशरीफ़ ले गए। इन दिनों वहाँ शाही पहलवान शेर अली नाम का मुगल ज़ादा आया हुआ था जो कि पहलवान पाए तख्त का खिताब भी रखता था। उसने अफगानिस्तान के एक पहलवान जंगीजोर को कुश्ती में शिकस्त भी दे दी थी। इसीलिए इस मुगलजादे पहलवान की बहुत शोहरत थी और बहुत इज्जत थी और इसका शोहरा बहुत ज़्यादा आम भी हो चुका था। आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह को शौक़ था कि आप भी इस पहलवान को देखें। आपके दिल में ये शौक़ पैदा था। तो एक मरतबा आप हज़रत नौशो पाक रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों, अपने खादिमों समेत उस कुश्ती के अखाड़े में तशरीफ़ ले गए। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि वही मुगलजादा पहलवान अखाड़े में अपने शागिर्दों के साथ कसरत कर रहा है। आप हज़रत नौशे पाक रहमतुल्लाह अलैह क्योंकि बुलंद कामिद जिस्म और ताकतवर शख्सियत के मालिक भी थे, तो उस पाए तख्त पहलवान ने भी आप रहमतुल्लाह अलैह को देखकर समझा कि ये भी शायद कोई पहलवान ही है कुश्ती के। तो वो पहलवान आपको जानता नहीं था और कहने लगा, नौजवान अगर तुम चाहो तो मेरे किसी शागिर्द से कुश्ती कर सकते हो।
تو آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا نہیں، میں تو سیدھا استاد سے ہی کشتی لڑوں گا ان شاگردوں کے۔ چنانچہ وہ پہلوان آگے بڑھا تو آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ کپڑوں کے ساتھ ہی آگے بڑھ گئے تو اس مغل زادے پہلوان نے آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کے ہاتھ کو ایسے دبایا کہ اس کی انگلیوں سے خون کے قطرے ٹپکنے لگے۔ اس پہلوان نے بھی سمجھ لیا کہ یہ کسی عام بندے کی طاقت ہرگز نہیں ہے، یہ تو ظہور ولایت ہے۔ تو فوراً وہ پہلوان، وہ نامچین پہلوان آپ کے قدم بوس ہو گیا اور پھر آپ رحمت اللہ علیہ سے معافی بھی طلب کی۔ بالکل اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ سہان پال کے نواح میں ایک گاؤں تھا جہاں پر ایک ہندو جوگی کنہیا لال رہا کرتا تھا۔ اس نے خوب محنت کر کے جادو اور جوگ میں مہارت حاصل کر رکھی تھی اور اس پورے علاقے میں اس کی شہرت اور اس کی دھوم تھی۔ ہر کس و ناقص اس جوگی سے بہت زیادہ خوف زدہ رہا کرتا تھا اور یہ جوگی بھی اپنی منمانی چلاتا تھا۔ جو بھی اسے طلب کیا جاتا تھا وہ اسے دے دیا جاتا تھا، جو بھی یہ طلب کرتا اسے حاضر کرنا پڑتا تھا۔ کیا مسلمان، کیا ہندو اور کیا دلت، سب کے سب لوگ اس سے بہت زیادہ تنگ تھے، مگر اس کے خوف کی وجہ سے کوئی حرف شکایت زبان پر نہ لاتا تھا۔ کوئی میں بھی ہمت نہیں تھی کہ اس کے نام کی شکایت کر سکے۔ ایک دن آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ کے کسی مرید نے کنہیا لال کی شکایت کرتے ہوئے آپ نوشو پاک رحمت اللہ علیہ سے اس کی شکایت عرض کر دی تو آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اچھا ایسا بھی ہے کیا، ٹھیک ہے، ہم پھر کبھی اسے ضرور دیکھیں گے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد گاؤں کے ایک مرید نے آپ رحمت اللہ علیہ کو گھر مدعو کیا۔ آپ حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ کا نام سن کر ارد گرد کے کئی لوگ بھی آپ رحمت اللہ علیہ کی زیارت کو آ گئے۔ جب کنہیا لال کو ان بزرگ کا علم ہوا، حضرت نوشو پاک کا علم ہوا، تو وہ گھات لگا کر واپسی کے راستے پر بیٹھ گیا اور اس کے بعد جیسے ہی حضرت نوشو پاک رحمت اللہ علیہ اپنے ہمراہیوں کے ساتھ ویرانے جگہ پر پہنچے تو وہ کنہیا لال نام کا جوگی ایک طرف سے نمودار ہو گیا اور آ کر بولا درویش اپنا کرشمہ تو دکھاؤ۔ تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میں کرشمہ نہیں دکھا سکتا، میں کوئی جادوگر نہیں ہوں اور نہ ہی کوئی جوگی۔ تو وہ جوگی کھلکھلا کر ہنسنے لگا اور اس کے بعد وہ قریبی جھاڑی کے پیچھے چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ جوگی باہر آیا تو وہ 8 سال کا بچہ بن چکا تھا۔ تو وہ آ کر اپنے جاپ پڑھنے لگا اور پھر اس کے بعد وہ واپس اس جھاڑی کی طرف چلا گیا اور اب کی بار وہ 16 سال کے نوجوان کی صورت میں آیا اور آ کر پھر سے جاپ پکارا اور پھر اس کے بعد واپس جھاڑی کے پیچھے گیا اور اپنی اصلی صورت یعنی بوڑھے سادھو کے روپ میں سامنے آ گیا اور آ کر ہاتھ جوڑے اور بلند آواز میں پکارنے لگا دیکھا میرا جوگ، اور اس کے بعد وہ جاپ کرنے لگا اور اس کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ کی جانب تکنے لگا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور اس کے بعد اللہ اکبر کہا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا اللہ اکبر کہنا تھا کہ وہ اچانک جوگی زمین پر گر گیا اور مٹی میں لوٹنے لگا اور اس کے بعد اپنی اصل حالت میں آ گیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے پھر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا تو ارد گرد کی ہر چیز، کیا پتھر، کیا درخت، کیا پودے، سب کے سب اللہ اللہ پکارنے لگے اور وہ جوگی گھبرا گیا تڑپ کے مارے بھی اور اس کرامت کو دیکھ کر بھی۔ وہ اٹھا اور آپ کے قدموں میں گر گیا اور آپ سے معافی بھی طلب کی۔ آپ نے اسے اٹھایا، اپنے گلے سے لگایا اور اسے کلمہ شہادت پڑھا کر اسلام کی دعوت دی اور اس جوگی نے پھر پوری زندگی آپ رحمت اللہ علیہ کا دامن کبھی نہ چھوڑا، کیونکہ وہ سمجھ چکا تھا کہ یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔